بلکہ اسے اس کے بال بچوں کی نے زندگی کی بنیادی ضروریات کا حاصل کرانا ممکن بنا دیا ہے. آج ایک عام آدمی اپنے بچوں کو تعلیم دینا تو درکنار اسے دو وقت کی روٹی دینے سے مہیا کرنے سے قاصر ہے. اس کے علاجوں معالجے کا انتظام اس کے لیے ایک ناممکن عمل بن کر رہ گیا ہے. اکثر اسی معاشی اتصال کا سدباؤ کس طرح ہوگا, کس طرح ان کی سہولت کو ان کے حقوق مل سکیں گے؟ جناب صدر, اس کا لگ ملے جو ایک خونی انقلاب کی نظر میں نکلے گا, جو سب کچھ اپنے ساتھ بہا کر لے جائے گا. آج اگر ہم ایک غریب بچی کی بھوک اور خیال کا احساس نہیں کرتے, ان کے رواج اور تعلیم کا خیال نہیں کرتے, کل ایسا وقت آنے والا ہے جب غریب کا